Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. अल्लाहु अकबर। याद रखें, सजदे में सीधा ही नहीं चले जाना, इस तरह बिल्कुल नहीं। आपने क्या करना है, यहाँ एक चीज़ ज़हन नशीन कर लीजिएगा, ठीक है ना। कुछ लोग यहाँ गलती करते हैं, औरतें जो इस तरह बैठी होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, बहुत सारी इस्लामी बहनों ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किया कि हमें औरतों की नमाज का मुकम्मल तरीक़ा बताया जाए कि औरतें किस तरह तकबीर तहरीमा कहें, किस तरह क़याम करें, किस तरह रुकू करें, किस तरह सजदा करें और किस तरह तहियात में बैठें। तो इंशाअल्लाह आज की वीडियो उन तमाम इस्लामी बहनों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं औरतों की नमाज का मुकम्मल तरीक़ा, उसका प्रैक्टिकल आपको करके दिखाऊंगा कि तकबीर तहरीमा किस तरह करनी है, नियत किस तरह करनी है, सजदा, रुकू, क़याम, ये सारी नमाज का जो तरीका है इंशाअल्लाह मैं आपको आज इस वीडियो में करके बताऊंगा इंशाअल्लाह। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एक बात ज़रूर याद रखिएगा, ये वीडियो अपनी तमाम इस्लामी बहनों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपके लिए भी सदका जारिया होगा, मेरे लिए भी सदका जारिया होगा। अगर मेरी वजह से, आपकी वजह से किसी की नमाज़ दुरुस्त हो जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से उम्मीद है हमारे लिए ये वीडियो बाइसे बख्शिश और बाइसे निजात भी हो सकती है। तो ज़रूर अपनी इस्लामी बहनों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिएगा। सबसे पहले नमाज का तरीका सीखने से पहले एक बात तमाम इस्लामी बहनें ज़हन नशीन कर लें। याद रखें, नमाज की जो शराइत हैं उनमें से एक शर्त है सितरे औरत, पर्दा करना। अब औरत का पर्दा क्या है? याद रखें, औरत नमाज के दौरान 3 चीज़ें नंगी रख सकती है। नंबर 1, ये कलाइयों से ऊपर जो दोनों हाथ हैं ये नंगा रख सकती है। इसी तरह चेहरे की जो टिकिया है इसको नंगा रख सकती है। तीसरे नंबर पर पाँव, ये टखनों से नीचे जो हैं दोनों पाँव, ये नमाज के दौरान नंगा रख सकती है। इसके अलावा औरत का सारा जिस्म नमाज के दौरान छुपा हुआ होना चाहिए, ढका हुआ होना चाहिए। अगर इन 3 चीज़ों के अलावा औरत का कोई भी जिस्मानी आज़ा हिस्सा वो नमाज के दौरान नंगा हो जाए तो नमाज नहीं होगी। आपने देखा होगा बाज़ औरतें इस हवाले से बड़ी गफलत का शिकार हैं। वो क्या करती हैं, उन्होंने इस तरह का वो कुर्ता पहना होता है कि जो हाफ बाजू होता है, उनकी नमाज नहीं होती। बाज़ औरतें इस तरह का वो दुपट्टा सर पे पहनती हैं कि उसमें आधे बाल नज़र आ रहे होते हैं, तो उनकी नमाज नहीं होती। बाज़ इस तरह बारीक वो दुपट्टा पहनती हैं कि वो बालों की स्याही नज़र आ रही होती है, तो उनकी नमाज नहीं होती। तो सबसे पहले तो पर्दे का अहतमाम करना है, जो मैंने आपको तरीका बताया। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने करनी है नीयत। याद रखें, दिल के पुख्ता इरादे का नाम नीयत है। ज़ुबान से कहना मुस्तहब अमल है, लेकिन असल चीज़ है दिल में पुख्ता इरादा हो। आप जो भी नमाज़ पढ़ने लगी हैं, फजर है, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, या कोई नफली नमाज है, तहज्जुद, इशराक, चाश्त, आप जो भी नमाज़ पढ़ने लगी हैं उसके नीयत का इरादा पुख्ता दिल में होना चाहिए। ज़ुबान से भी कह लेंगे तो मुस्तहब है, लेकिन असल चीज़ दिल का पुख्ता इरादा है। नीयत आपने कर ली। नीयत के बाद हमने तकबीर तहरीमा कहनी है। तकबीर तहरीमा यानी अल्लाह अकबर कहकर नमाज में दाखिल होना है। अब क्या करना है, यहाँ ध्यान से देखिएगा। बहुत सारी हमारी माएँ बहनें बेटियाँ इसमें गलती करती हैं। आपने देखा होगा बाज़ औरतें क्या करती हैं, वो कानों तक हाथ उठाती हैं। बाज़ औरतें वो चादर दुपट्टा लिया होता है उससे हाथ बाहर निकाल के कानों तक हाथ उठाती हैं। ये तरीका गलत है। सही तरीका क्या है, इस तरह आपने हाथ उठाने हैं, हाथ आपके किबला रुख हों, ना उंगलियाँ ज़्यादा खुली हों, ना ज़्यादा जुड़ी हों, ना आगे की तरफ झुकी, ना पीछे की तरफ, बिल्कुल नॉर्मल हालत पे। और बिल्कुल आपने इस तरह ये कंधों तक हाथ उठाने, अल्लाह अकबर कह के आपने हाथ बांध लेने। अब हाथ बांधने में तवज्जो से देखिएगा क्या करना है। पहले आपने बायां हाथ ये छाती के ऊपर रखना है, बिल्कुल सीधा। फिर उसके ऊपर दायां हाथ रखना है, इस तरह बिल्कुल सीधा। देखें, अब यहाँ पर कुछ औरतें गलती करती हैं। वो क्या करती हैं, ये छोटी उंगली से और ये अंगूठे से इस तरह वो कलाई को पकड़ती हैं। ये तरीका गलत है। ये यहाँ से ऐसे पकड़ लेती हैं, कोई तरीका गलत है। जस्ट आपने करना क्या है, ये बायां हाथ छाती पे रखा और दायां हाथ उसके ऊपर रख दिया। अब ये है हाथ बांधने का तरीका। हाथ बांध लिए। अब आपने पढ़नी है सना, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। यानी अब हम जो क़याम कर रहे हैं, सना पढ़नी है, फिर सूरह फातिहा पढ़नी है, साथ कोई सूरत मिलानी है। तो इसमें आपकी नज़र जो है क़याम की हालत में, आपकी नज़र सजदे वाली जगह पे हो, जहाँ आपने सजदा करना है उस जगह पे आपकी नज़र हो। आप पहले पढ़ेंगे सना, फिर उसके बाद तावुज़ और तस्मिया यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب ہم نے یہ قرات مکمل کر لی، اس کے بعد ہم نے جانا ہے رکوع میں۔ اب توجہ سے دیکھیے گا، یہاں پر بھی ہو سکتا ہے آپ کی بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوں۔ اب ہم نے رکوع میں کس طرح جانا ہے، یہ ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، نظر سجدے والی جگہ پہ۔ اب یہاں سے ہم نے رکوع میں جانا ہے۔ رکوع میں کیسے جانا ہے؟ آپ نے اس طرح رکوع میں اتنا جھکنا ہے کہ آپ کے جو ہاتھ ہیں یہ گھٹنوں تک پہنچ جائیں۔ اب یہاں پر کچھ عورتیں غلطی کرتی ہیں، وہ نا اس طرح گھٹنوں کو سختی سے پکڑ لیتی ہیں۔ اس طرح پکڑنا نہیں، بس آپ نے اس طرح گھٹنوں کے اوپر ہاتھ رکھ دینے۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ کے جو گھٹنے ہیں نا اس طرح تھوڑے سے آگے کی طرف فولڈ ہوں، اس طرح، یعنی زیادہ نہیں جھکنا، بس گھٹنے تھوڑے سے فولڈ ہوں اور گھٹنوں کے اوپر ہاتھ ہوں اس طرح۔ یہ حالت ہے رکوع کی۔ اس حالت میں آپ نے پھر 3 مرتبہ تسبیح پڑھنی ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ یہ 3 تسبیحات پڑھ کے ہم نے پھر اٹھنا ہے۔ جب ہم اٹھے تو ہم نے کہنا ہے سمع اللہ لمن حمیدہ، نظر ہماری سجدے والی جگہ پہ ہو، ٹھیک ہے جی۔ اب جب ہم اٹھیں تو ہمارے ہاتھ جو ہیں یہ اپنی حالت پہ ہوں، نہ اس طرح ہو نہ اس طرح ہو، بالکل ہمارے ہاتھ اس طرح نارمل حالت میں ہو، اس طرح بالکل، ٹھیک ہے جی۔ سمع اللہ لمن حمیدہ کہہ لیا، اس کے بعد کہنا ہے اللہم ربنا ولک الحمد، یہ کہنا ٹھیک ہے، سب سے بہتر ہے۔ اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں ربنا ولک الحمد، یہ بھی کہہ سکتے ہیں ربنا لک الحمد، تو آپ کے لیے جو آسان ہے وہ کہہ لیں، لیکن سب سے جو بہتر ہے وہ یہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد، یہ کہہ لیا۔ اب آپ نے جانا ہے سجدے میں، اللہ اکبر۔ یاد رکھیں سجدے میں سیدھا ہی نہیں چلے جانا، اس طرح بالکل نہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں ایک چیز ذہن نشین کر لیجیے گا، پہلے آپ نے اس طرح بیٹھنا ہے، یہ عورتوں کے لیے۔ آپ نے، میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ میرے یہ پاؤں دکھائے، ذرا پاؤں دکھائے، ادھر آ جائیں، ادھر دکھائیں، ادھر کی طرف آ جائیں نا، تاکہ آسانی رہے دیکھنے والوں کے لیے۔ یہ دونوں پاؤں اس طرح باہر نکال لینے ہیں، اور آپ نے دونوں پاؤں اس طرح باہر کی طرف نکال لینے ہیں، اور بائیں سرین کے اوپر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ اب سجدہ کس طرح کرنا ہے یاد رکھیں۔ سجدے میں یہ بیٹھنے کی حالت ہے، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا۔ کچھ لوگ یہاں غلطی کرتے ہیں، عورتیں جو اس طرح بیٹھی ہوتی ہیں، بالخصوص یہ نوجوان لڑکیاں جو ہوتی ہیں اس طرح بیٹھ جاتی ہیں، اس طرح تو مرد بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یا اس طرح بھی میں نے دیکھا ہے، اس طرح وہ سجدے میں جاتی ہیں، وہ دونوں پاؤں جو ہیں نیچے، اب ذرا کیمرہ مین دکھائے نا، تو اس طرح یہ بھی طریقہ غلط ہے۔ اب عورتوں کا جو ہے نا وہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ دونوں پاؤں اس طرح باہر کی طرف نکال لے، دائیں جانب اس طرح نکال کے، اور بائیں سرین کے اوپر بیٹھ کر اب ہم نے سجدہ کرنا ہے۔ اس طرح بیٹھنے کے بعد اب ہم نے سجدہ کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پاؤں دونوں باہر کی طرف نکلیں، وہ آپ نے دیکھ لیے، دوبارہ دیکھ لیجئے گا۔ اس طرح بیٹھنے کے بعد ہم سجدہ کرنا ہے۔ سجدہ کیسے کرنا ہے؟ ہم نے دونوں بازو جو ہیں یہ ہمارے زمین کے ساتھ لگے ہوئے ہونے چاہیے، اور جو کوہنیاں ہیں یہ کروٹوں کے ساتھ لگی ہوئی ہوں، اور چھاتی جو ہے یہ گھٹنوں کے ساتھ لگی ہو، اور یہ ران جو ہے یہ پنڈلی کے ساتھ، اور پنڈلی جو ہے وہ زمین کے ساتھ، یعنی عورت جو ہے وہ سمٹ کر سجدہ کرے گی، سمٹ کر۔ مردوں کا طریقہ الگ ہے، یہ عورتوں کا جو ہے یہ سمٹ کر، جتنی سمٹی ہوئی ہوگی اتنا ہی زیادہ بہتر ہے، تو سمٹ کر سجدہ کرے گی۔ اب زمین پر ہاتھ لگائے، اب ہاتھ جو ہے نا یہ یہاں ہونے چاہیے، یہ جو آپ کے انگوٹھے ہیں نا یہ کانوں کی لو کے برابر ہونے چاہیے، اس طرح۔ اس میں 3 بار تسبیح پڑھنی ہے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔
تو یہ سجدے کا طریقہ ہے۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ سجدہ ہم نے کر لیا، اسی طرح آپ نے 4 رکعت والی نماز پڑھنی ہے تو وہ پڑھیں گے، 2 رکعتوں والی پڑھنی ہے تو اسی طرح آپ نے پھر دوسری رکعت پوری کرنی ہے۔ دوسری رکعت پڑھ کے آپ نے اتحیات میں اسی شکل میں بیٹھے رہنا ہے، یعنی آپ کے پاؤں اسی طرح نکلے ہوئے ہوں، آپ نے اتحیات پر بیٹھنا ہے۔ اب اتحیات میں جب بیٹھیں گے تو آپ کی نظر گود میں ہونی چاہیے، گود میں آپ کی نظر ہونی چاہیے۔ کچھ لوگ اتحیات میں جب بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ سجدے والی جگہ پہ دیکھتے ہیں۔ اتحیات میں جب بیٹھیں گے تو سجدے والی جگہ پہ نہیں دیکھنا، آپ نے اپنی گود میں دیکھنا ہے۔ گود میں دیکھیں گے، ہاتھ آپ کے بالکل نارمل ہاتھ پہ ہوں، نہ زیادہ آگے کی طرف جھکے ہوں نہ زیادہ پیچھے ہوں، بس بالکل نارمل اس طرح، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ نے اتحیات شروع کرنی ہے۔ جب آپ پہنچیں گے نا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ تک، تو یہاں یہ تشہد والی انگلی اٹھانی ہوتی ہے۔ تو اس میں بھی بہت ساری عورتیں غلطی کرتی ہیں، اس طرح کرتی ہیں، کچھ اس طرح کرتی ہیں۔ تو صحیح جو طریقہ ہے نا، اس طرح یہ 5 بنا کر، 5 جو عربی کا 5 ہوتا ہے نا، اس طرح یہ بنا کر آپ نے اس طرح انگلی اس طرح اٹھانی ہے، اس طرح اٹھائی اور پھر سیدھا کر دیا ہاتھ کو، پھر نظر سجدے یہاں گود میں ہے، اور پھر آپ نے یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے آپ نے سلام پھیرنی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ اسلامی بہنوں کی نماز کا طریقہ ہے۔ امید ہے آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے یہ ویڈیو تمام اپنی اسلامی بہنوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ اگر ان کی بھی کوئی غلطی ہو وہ دور ہو جائے۔ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ، میرے لیے بھی صدقہ جاریہ، انشاءاللہ ہو سکتا ہے اس ویڈیو کے صدقے ہم سب کی مغفرت ہو جائے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔